बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नस्रुम मिनल्लाह फतहुल करीम। जब दोबारा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का को फतह किया तो अल्लाह ताला ने ये आयत फरमाई कि इंशाअल्लाह तुम्हें फतह होगी और फतह बिल्कुल करीब है आपके जो है। तो इस तरीका से फतह का जो है काम अल्लाह ताला अता कर देता है। मरीज को जब हम मरज से निजात दिला देते हैं तो ये भी एक फतह है हमारी। तो ये बिल्कुल करीब है हम ऐसी अद्वियात का इस्तेमाल करें जिनसे मरीज को शफा हो जाए, तो ये एक तबीब की फतह है। तो ये अल्लाह ताला बशारत देते हैं कि आपको जो फतह मिलने वाली है और ये अल्लाह ताला का फजल और करम आप पे हो गया है। इंशाल्लाह जब आप मेहनत करते हैं तो आपको जो है ये मरीज की बीमारी के ऊपर पता मिल जाएगी और ये बिल्कुल करीब है कि मरीज शफायाब हो जाएगा। तो और शफा का जो है वो मंबा अल्लाह ताला की तरफ जो है वो लेकिन अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बना के अकल का नूर अता करके इसको वो चीजें बता दी हैं कि जो है वो इंसान सोच भी नहीं सकता। तो एक बड़ा अच्छा मुहावरा है जिसमें जो है जिसको कहते हैं कि नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्वेंशन, जरूरत आजाद की माँ है। जब भी जरूरत होती है तो हम जो है कुछ ना कुछ ऐसी चीज हमें आजाद मिल जाती है। अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाते हैं तो हमें वो दवाई मिल जाती है, हमें वो शफा का रास्ता मिल जाता है, हमें वो तरीका कार मिल जाता है, हमें जो है मर्ज की असलियत का पता चल जाता है और हम जो है उस रास्ते पर चलकर जो है मरीज को शफायाब करने में अहम किरदार अदा करते हैं। तो यही हमारी फतह है। मरीज की मर्ज पर फतह हमारी फतह है, हमारा जो है मर्ज पर फतह हमारी फतह है। तो इस तरीका से जो है हम जब सूरत बकरा को पढ़ते हैं तो मन सलवा का थोड़ा सा जिक्र करने के बाद हम अपना टॉपिक जो है, आज हमारा टॉपिक जो है सुहागड़ा। सुहागड़ा जो है ये जिसको मुरंगा भी अंग्रेजी ज़बान में कहते हैं, ये हमारा टॉपिक है। तो इसको हम डिस्कस करेंगे। मन सलवा का थोड़ा सा पहले जिक्र कर लें कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जो है दुआ की अल्लाह ताला से कि मेरी कौम जो है इसके ऊपर अजाब नाज़िल ना फरमा। तो अल्लाह ताला इसके ऊपर जो है ये अपनी रहमतें नाज़िल फरमा। तो अल्लाह ताला ने जो है मन सलवा जो है एक खाना जो है वो भेजना शुरू कर दिया। अल्लाह ताला की इनायत थी, सिर्फ जुमा तक जो है वो खाना आता था रोजाना। एक वक्त में खाना आता था और 3 वक्त में आप खा सकते थे, चौथे वक्त के लिए आप उसको महफूज भी कर सकते थे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस खाने को ज़ाया नहीं करना, इसको महफूज नहीं करना, जो रिज़्क़ अल्लाह ताला ने दे दिया इसको खा लो और ख़त्म कर दो, कल फिर नया रिज़्क़ आएगा। इस तरीक़ा से काम चलता जाएगा। तो हमारे पास जो जब हम आते हैं क्लिनिक पे तो ये होता है कि हमारे पास इंशाल्लाह अल्लाह ताला मरीज भेजेगा और उनको छुपा भी देगा। तो मेरे वालिद साहब फरमाते थे कि अगर तुम्हारे पास सारा दिन कोई मरीज ना आए तो तुम क्या कर सकते हो? मैंने कहा मैं तो वो कुछ नहीं कर सकता हूँ। तो ये तो एक जो है वो अल्लाह ताला की एक इनायत है कि उसने मुझे रोजी देनी है और मेरा काम हीला करना और वसीला करना। तो मालिक का काम जो है ये मरीजों को भेजना है। मालिक का काम जो है वो मरीजों को भेजना है और उसी का काम शिफा देना है। मेरा तो काम जाके क्लिनिक पे बैठना है और वहां पे जो है वो अपनी इल्म को इजाफा करना है और अपनी समझ बूझ और अकल के मुताबिक मैंने मरीजों को जो है ये दवाइयाँ देनी है। तो मेरा तो ये काम है, मेरा काम जो है शफा देना नहीं, वो तो मालिक का काम है। तो मन सलमा की बात हो रही थी तो वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम पे उतरना शुरू हुआ। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सूरत बकरा के अंदर ये वाक़या सारा जो है दोस्तों ने जरूर पढ़ा होगा। तो बाकी जो है ये मैं नहीं जानता अपने भाइयों को उन्होंने पढ़ा हो कि ना पढ़ा हो, क्योंकि वो तो अंग्रेज के जो है पीछे चलते हैं हमेशा और उनकी जो है हर बात अंग्रेज वाली होती है और वो डाकदार बने हुए हैं कि हमारी डाक को वो तकसीम करते हैं, हमारे ऊपर मुसल्लत कर देते हैं। तो हमारे भाइयों ने तो ये कुरान पाक से जो है बड़ा फायदा उठाते हैं हम लोग।
اور قرآن पाक के याद को पढ़ पढ़ के जो भूख मिलती भी है, इससे फायदा भी उठाते हैं। तो इस तरीके से मनसलवा जो है ये, लेकिन उसकी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने जो है ये हफ्ते का रिज़्क इनको जो आ जाता था वो जमा कर लेते थे, और हफ्ते का रिज़्क जो है वो, क्योंकि एक दिन छुट्टी होती थी तो उस दिन वो जो बचा कुचा रिज़्क था वो खा लेते थे। लेकिन कौम ने ऐसे किया कि ज़्यादा से ज़्यादा जमा करना शुरू कर दिया कि पता नहीं कल आने वाला वक़्त क्या होगा। तो अल्लाह ताला ने इस चीज़ से मना फरमाया है कि कल आने वाला जो है वक़्त पवस्ता राय सदर से उम्मीदें बाहर रख। इकबाल साहब फरमाते हैं, लावा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल साहब, कि पवस्ता राय सदर से उम्मीदें बाहर रख, तो तुम्हें जो है वो इंशाल्लाह कल जो है ये बेहतरीन, उससे भी बेहतरीन चीज़ जो है वो मिलेगी। तो इस तरीके से जो है जब इंसान बेहतर से बेहतरीन की तरफ जाता है, यानी कि हम इसको जो है गुड बेस्ट बेस्ट की तरफ जाता है, तीसरी फॉर्म की तरफ जाता है, तो उस वक्त अल्लाह ताला से मुकम्मल लौ और मुकम्मल उम्मीद हो जाती है। अल्लाह ताला इंसान के जहन में कोई ना कोई चीज़ ऐसी डाल देता है जिसकी वजह से आप जो है ये जान सकते हैं। तो सुहांजना एक बड़ा प्यारा दरख्त है, मेरे ऑर्चिड में भी लगा हुआ है, और जब मैं गोजरा में था वहाँ 5-6 दरख्त जो है वो लगे हुए थे। ये जो है तकरीबन 10 से 15 फुट तक जो इसकी बुलंदी, इतना ऊंचा दरख्त होता है, बड़ा प्यारा सा नीम की तरह दरख्त होता है। और ये अभी जो मेरे बगीचे में जो है वो लगा हुआ है, तो इसको जो है बड़े प्यारे से फूल भी लगते हैं, जो कि हल्के से जो है वो सफेद रंग के, और उसके अंदर बिल्कुल नीली दारी, जो जामनी दारी होती है, जामनी दाने तो बड़े प्यारे फूल होते हैं सफेद कलर के। अभी भी जो फूल जो है वो लगे हुए हैं, अभी नहीं लगे हुए, सॉरी। तो अभी जो है फलियां जो है वो लगी हुई है, फलियां तकरीबन जो है वो पक चुकी है, उसकी फलियां मेरे टेबल पे पड़ी हुई है। तो वो मैं अक्सर जो है वो फली एक आध जो है उतार के ले आता हूँ, वैसे ही मतलब जो है ना। तो बड़ा प्यारा दरख्त है, और इस तरीके से जो है ये गोजरा में था, वहां भी 5-6 दरख्त थे। आईकम जन अस्पताल में जो है ये मैं वहां पे पढ़ रहा हूँ, तो वहां पे भी ये 5-6 दरख्त थे हर जगह पे। यूनिवर्सिटी के अंदर बहुत से दरख्त है। हमारे जो है ये एग्रीकल्चर में यहाँ पे जो है ये यूब सर्च के अंदर बहुत से दरख्त है, हॉर्टिकल्चर के अंदर बहुत से दरख्त है। और इसी तरीके से ये जितने भी हमारे बाग है, खास तौर पे यहाँ पे स्वादरा के जो है ये गटवाला पार्क के अंदर जो है वो बहुत ज्यादा दरख्त है। और दरख्तों के साथ ये जो है वो सड़कों के साथ इसके जो बहुत ज्यादा दरख्त जो है वो लगे हुए होते हैं। तो इसकी जो है फैमिली जो है वो मुर्गिसी है, तो इस तरीके से जो है इसको मुरंगा कहते हैं। तो ये अमूमन जो है पाकिस्तान के अंदर, इंडिया के अंदर और अफ्रीका के अंदर बहुत ज़्यादा पाया जाता है, और इसी तरीके से पूरे यूरोप के अंदर जो है ये बहुत ज़्यादा पाया जाता है। तो हमारे जो है ये रेतली इलाकों में जो है वो, जैसे कि हमारा बलूचिस्तान है और सिब्बी का इलाका है, बदीन का इलाका है सिंध के अंदर, वहाँ पे जो इसकी काश्त जो है वो नेचुरली तौर पे भी हो रही है, और मसनूई तौर पे भी इसको काश्त किया जा रहा है। खास तौर पे पेशावर यूनिवर्सिटी के अंदर इसकी बहुत ज़्यादा काश्त की जा रही है, और इसी तरीके से बलूचिस्तान के अंदर भी इसको जो है वो बहुत ज़्यादा काश्त करने की कोशिश की जा रही है। तो और इसी तरीके से मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो है इसको काश्त किया जा रहा है। ये बहुत ही मुफीद है। तो अभी हमने बात की मनसलवा की, तो ये कैसे जो है वो हमें मिला, कैसे ईजाद हुआ, तो ये इसकी जो है बड़ी लंबी चौड़ी कहानी है। तो इसकी जो अफादत भी बहुत ज़्यादा है। तो आज से तकरीबन जो है वो जैसे कि अभी स्वामी आया था, अभी जो है वो कोविड-19 अभी तक चल रहा है, इसके साथ अभी तक मुझे कनाडा से फोन आया साइको मरीज का, तो उसको अभी तक वो जो है, अभी तक उसको जो है ये असरात है कि अभी वो जो गुजर चुका है वक्त अपना कोविड-19 का, अभी तक उसके असरात जो है मौजूद है। तो इस तरीके से जो है ये असरात जो है वो चलते रहते हैं। तो मुरक्का जो है ये बहुत ही जबरदस्त किस्म का जो है ये रखता है, और इसका जो है वो तमाम चीजें इसकी बड़ी अफादियत रखती हैं। हम मेरे मेरे दोस्त थे डॉक्टर अनिसर रहमान साहब, अभी डॉक्टर बन गए हैं, तो ये अभी वो पीएचडी कर रहे हैं। इन्होंने एमफिल जो है फाइटो फिजियोलॉजी में किया है। तो ये सेम टू सेम है, जैसे कि हमने जो है पहले जो है ये देखा था, तो ये सेम टू सेम है। तो इस तरीके से इनमें जो है ये
کوئی بھی ایسا جو ہے پرابلم نہیں ہے. تو اچھی چیز تو اس طریقے سے جو ہے سوانجرا بہت ہی مفید چیز ہے. تو یہ اصل میں ایسے ہوا کہ جیسے ابھی کووڈ-19 چل رہا ہے، اس کی بات ہم کر رہے تھے تو درمیان میں ایک دوست رپورٹ چیک کروانے آ گئے. تو وہ میں نے دیکھی ہے، ساری رپورٹس ٹھیک ہے ان کی. تو اور یہ 28 برس پہلے کی بات ہے کہ بر اعظم افریقہ کے اندر جو ہے، جس کے مغربی حصے کے اندر جو ہے یہ قحط پڑ گیا. قحط ہوتا ہے، اسٹارویشن ہو جاتی ہے وہاں پہ. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ بہت زیادہ جو ہے یہ خوراک کی کمی، غذائی کمی ہو جاتی ہے. تو غذائی کمی کے ساتھ جو ہے میں دو تین باتیں جو ہے وہ ذکر کرنے سے مناسب سمجھتا ہوں کہ ہم جو ہے یہ نیوٹریشن جو ہے وہ پروگرام شروع کیا. پروگرام جو ہے نیو نیوٹریشن پروگرام کو سٹارٹ کیا ہے، جس کے اندر جو بچے نئے پیدا ہوتے ہیں ان کے اندر اگر غذائی کمی ہو تو ان کے لیے جو ہے وہ نیوٹریشن کا پروگرام جو ہے یہ چلڈرن ہاسپٹل میں اور ڈی ایچ کے ہاسپٹل یعنی کہ لائٹ 2 کے اندر، یہ دونوں کے اندر جو سٹارٹ لائٹ 2 جو ہے اس کی انچارج ہے اس پروگرام کی. تو یہ جو ہے یہ مشورے بھی دیتے ہیں اور ساتھ جو ہے غذا کے لیے جو پیکٹ دلیے کے پیکٹ کچھ پر جو ہے بھی دیتے ہیں. تو اس طریقہ سے یہ سلسلہ جو ہے وہ چلتا رہتا ہے. تو انشاءاللہ اس میں جو ہے وہ کوئی بھی اگر اس میں حصہ لینا چاہتا ہے، کوئی مسلم جس کی جو ہے وہ غذائیت میں جو ہے کمی ہے بچوں میں، تو وہ جو ہے ہماری میڈم سے بھی رابطہ کرتے ہیں نیوٹریشن میں. اور نئے بھی نیوٹریشن سپروائزر اور نیوٹریشنسٹ جو ہے وہ بھرتی کیے جا رہے ہیں اسی پروگرام کے اندر. جائیں گے بالکل نیو لٹل پروگرام ہے، اس میں جو ہے وہ ماں بچے کی صحت کے اندر یہ پروگرام جو ہے چل رہا ہے، جس میں جو ہے مسلم لوگوں کو جو ہے یہ دیا جا رہا ہے. اس طریقے سے وہاں پہ جو افریقہ کے اندر غذائیت کی کمی آ گئی، لوگوں کو جو ہے وہ لالے پڑ گئے، انہیں کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا. اور اتنے زیادہ جو ہے مشکل حالات وہاں پہ ہو گئے افریقہ کے اندر، اس کے مغربی حصے کے اندر. تو 28 سال پہلے کی بات ہے. تو قوم جو ہے وہ تمام عالم نے جو ہے وہ غذائی امداد جو ہے فراہم کرنے کی کوشش کی، لیکن لوگ بھوک اور بیماری کی وجہ سے مر رہے تھے. تو اس موت جو ہے بہت سے لوگ موت کے منہ میں جو ہے وہ جا چکے تھے. اور جو ہے خوراک کی کمی کی وجہ سے جو ہے طرح طرح کی بیماریوں کا شکار ہو رہے تھے. اور قحط جو ہے وہ بہت زیادہ وہاں پہ جو ہے وہ پڑ چکا تھا، جس کی وجہ سے وہاں پہ جو ہے یہ غذائی قلت بہت زیادہ تھی. اور تیسری دنیا نے جو ہے وہ زیادہ تر ممالک جو ہے اس کی جو ہے جس میں جو ہے وہ سنگال کی حکومت اور غیر ملکی امداد کی جو ہے وہ منتظر رہی. تو اس طرح سے جو ہے وہ کوشش کی گئی کہ ہم جو ہے کسی طریقہ سے جو ہے وہ عبادت کے ذریعے، ایجوکیشن کے ذریعے جو ہے لوگوں کو موٹیویٹ کر کے جو ہے اس چیز سے بچایا جائے. تو وہاں وہ ایک زراعت کا جو ہے ماہر تھا، زراعت آفیسر بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، جو کہ جیسے ایک باٹنسٹ بھی ہے. اور ہمارے حکیم صاحب بھی آپ ان کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ کوئی حکیم صاحب تھے جو دوائیوں کے متعلق یا جڑی بوٹیوں کے متعلق جو ہے وہ واقفیت رکھتے تھے، ان کی غذائی افادیت کو جانتے تھے. تو وہ اس علاقے میں جو ہے وہ چلے گئے. اس علاقے میں جا کے انہوں نے جو ہے یہ چرچ وہاں پہ جو ہے وہ اصل میں لوگ جو ہے وہ عیسائی جو ہے وہ وہاں کے لوگ زیادہ تر جو ہے وہ اس پہ جو ہے یقین رکھتے تھے. تو ورلڈ چرچ اس میں جو ہے کیتھولک فرقہ جو ہے یہ اس میں جو ہے یہ شامل تھے. تو اس میں جو ہے انہوں نے جو ہے وہ ان کا نام جو ہے جو حکیم صاحب تھے وہ امریکہ سے تعلق رکھتے تھے، ان کا نام جو ہے یہ فوگی تھا. تو فوگی صاحب جو ہے وہاں پہ تشریف لے گئے. انہوں نے چرچ کے اندر جا کے جو ہے کوشش کی کہ میں جو ہے وہ تبلیغ بھی کروں، ایجوکیشن بھی دوں اور لوگوں کو موت سے جو ہے وہ نجات بھی دوں. تو بہت سے لوگ ان کی یہ بات سن کے جو ہے یہ کہ میں جو ہے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا، میرے پاس پیسے بھی نہیں ہے کہ میں آپ کی جو ہے پیسوں سے امداد کر سکوں، میرے پاس غذا بھی نہیں ہے. حکیم صاحب تو ایسے ہی ہوتے ہیں نا بھی، میرے جیسے غریب اور یہ مطلب کہ جو ہے وہ تھوڑے سے جو ہے یہ نارمل سے ہوتے ہیں، بہت ہم امیر نہیں ہوتے.
یہ ہے کہ اپنا گزر گزار اللہ تعالیٰ جو ہے بہترین طریقے سے ہمیں کروا دیتا ہے. تو اس طریقے سے جو ہے یہ انہوں نے کہا کہ میں تو امیر نہیں اتنا زیادہ، اور میں کروڑوں کی عوام جو ہے وہاں پہ جو ہے اس کو تو صاف ظاہر ہے غذا کی ضرورت ہے، اور میں اتنی زیادہ غذا نہیں مہیا کر سکتا، لیکن میں آپ کی ایک مدد کر سکتا ہوں کہ یہ جو میں ایک چیز لے کے آیا ہوں، ایک ٹرک لے کے آیا ہوں آپ کے لیے، تو یہ آپ اگر اپنے گھروں میں لگا لیں ایک پودا اس کا، تو یہ آپ جو ہے اس کو کھا بھی لیں، اور اس کو جو ہے یہ آپ کی غذائی ضروریات بھی پورے کرے گا، اور آپ کی جو ہے وہ غذائی ضروریات کے ساتھ جو ہے وہ آپ کی بیماریوں سے بھی آپ کو بچائے گا، اور آپ کو جو ہے یہ تمام جو ہے وٹامن بھی مہیا کرے گا، تو بھوک کا خاتمہ بھی ہو جائے گا، اور اس طریقے سے آپ جو ہے مختلف چیزوں سے جو ہے بچ بھی سکتے ہیں. تو یہ جناب حکیم صاحب زراعت کے پروفیسر بھی ہوتے ہیں، میرے حکیم جو ہے وہ باٹنسٹ بھی ہوتے ہیں. ہمیں جو ہے کیونکہ فائٹو میڈیسن پڑھائی جاتی ہے، ہم جو ہے وہ بیسیکلی جو ہے وہ فائٹو پلانٹس کو مکمل طور پر کوئی بھی جو ہے وہ اس کی الف سے لے کے یہ تک ہم پڑھتے ہیں. اس کے اندر کون سی غذائی خصوصیات ہے، کون سی ادویاتی خصوصیات ہیں، اور یہ کیسے جا کے کام کرتا ہے، اس کی افادیت جو ہے میدا پر کیسی ہے، جگر پہ کیسی ہے، اور اس کے سائڈ افیکٹس تک، اور اس کا نبل بدل تک ہم پڑھتے ہیں. تو اتنا نالج حکیم صاحب کے پاس ہوتا ہے. تو ڈاکٹروں کو مطلب وہ جو ہمارے بھائی ہیں ان کا میں کیا نام لوں، وہ جو میڈیکل آپ بتاتا ہے وہ ٹھیک ہے جی، تو وہی جو ہے وہ ان کے جو ہے وہ یا اسٹیمپ چل رہی ہے ہمارے ہاسپٹل کے اندر اومیگا کی، اور اس میں جو ڈائکلو کی، اور اس کے ساتھ جو 3 اسٹیمپیں جو ہے بنائی ہوئی انہوں نے ٹھا ٹھا مار رہے ہیں. جو بھی مریض کی گل میدا خراب ہے، چل ڈائجک اسٹیمپ لائی السانے کو اس کے ساتھ لکھا ہوا ہے اور اومیگا کی لکھی، ہاتھ اسٹیمپ لائی اور یہ لو چلو جا کے لو. کوئی بات نہیں، کوئی تشخیص نہیں، کوئی السر ہے، کوئی پیپٹک السر ہے، کہاں پہ السر ہے، کوئی آئی بی ڈی ہے، کوئی مطلب کہ جو آئی بی ایس ہے، کیا ہے مطلب کہ اسٹمپ تھرڈ اسٹمپ اور چل بھائی نیکسٹ تھا اسٹمپ. اور لوگ جو ہے وہ کھاتے جا رہے ہیں سالوں سے، ہزاروں سالوں سے جو ہے. نرگس اپنی بنوری پہ ڈوتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا، تو بڑی مشکل سے جو ہے کہ انسان ملتے ہیں، تو وہاں پہ جو ہے کہ انسان کے پاس بڑی مشکل سے تشریف لایا جاتا ہے کہ لوگ جو ہے وہ کئی سالوں سے وہی جو ہے وہ ٹھا والی جو ہے اسٹیمپو والی دوائیاں جو کھا رہے ہیں. اللہ ان کا بھلا کرے اور لگانے والوں کا بھی اللہ بھلا کرے. تو وہ ایک اینٹی بایوٹک ہوتا ہے، اس میں جو ہے ایک پین کلر ہوتی ہے، اور ایک میدے کا کیپسول ہوتا ہے، ٹھا اسٹیمپ لگتی ہے، اور لو بھائی شاباش، لو شاباش. یہی جو ہے وہ لوگ اکتا چکے ایسی چیزوں سے جو ہے وہ کہتے ہیں جی ہم تو 6 سال سے، کوئی 8 سال سے، کوئی 10 سال سے یہ چیزیں کھا رہا ہے، اور اس کو جو ہے کوئی فائدہ ہی نہیں ہو رہا جی. تو وقتی طور پہ تو ہمیں جو سکون مل جاتا ہے، درد کو تھوڑی سی نجات مل جاتی ہے، لیکن کوئی جو ہے وہ تشخیص نہیں ہے یہاں پہ جو ہے. تو اللہ ان کا بھلا کرے جی، آپ تو کچھ نہیں کہہ سکتے اس بارے میں. تو اس طریقے سے جو ہے حکیم صاحب نے اس کو جو ہے یہ ٹرک پودوں کا لے گیا، مطلب مرنگا کا جو ہے سرانجڑا کا پورا ٹرک جو ہے گملوں میں لگا کے جو ہے حکیم صاحب وہاں پہ لے گئے. تو وہ جو ہے وہاں پہ جا کر انہوں نے کہا کہ ہر گھر کے اندر جو ہے ایک پودا لگا. تو اس طریقے سے انسان نے جو ہے یہ پودے لگانے کا آغاز کیا، اور وہاں پہ جو ہے آپ اس پودے کو جو ہے آپ اس کے پتے بھی کھا سکتے ہیں، اس کا جو ہے بیج بھی کھا سکتے ہیں، اس کی پھلی بھی کھا سکتے ہیں، اس کا جو ہے یہ آپ جو ہے یہ چھلکا بھی کھا سکتے ہیں، اس کی جڑ بھی کھا سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ کھانے میں بہترین غذائی اور ادویاتی خصوصیات رکھتی ہیں. تو مطلب جو ہے وہ حکیم صاحب اسی طرح سے گھر میں پودے لگاتے آگے جو ہے وہ اپنے اسسٹنٹ کے ساتھ جا رہے تھے، جس گھر میں گئے پودا دیا لگایا، اور اس کے بعد آگے لوگوں کا پانی دیتے رہو اور اس کو کھاتے رہو اور پیتے رہو، تم زندہ رہو گے انشاءاللہ، اور بیماریوں سے محفوظ رہو گے. من سلوا سے بھی مطلب جیسے من سلوا اللہ تعالیٰ اتارتے تھے، بند کیوں کر دیا کہ انہوں نے جو ہے جمع ذخیرہ کرنا شروع کر دیا. تو اس ذخیرہ شدہ جو ہے وہ خوراک کو جو ہے وہ سینک پڑ گئی، اس کے اندر کیڑے چل گئے، اور پھر جو اللہ تعالیٰ نے اس کو بند کر دیا. لیکن یہ خوراک جو ہے یہ ہمیشہ چلتی رہی. تو یہ جیسے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے من سلوا، یہ بھی ایک من سلوا جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے حکیم صاحب اللہ تعالیٰ جن کو جو ہے یہ فوگی جو ہے ان کو جو ہے اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے. تو انہوں نے یہ پلانٹ جو ہے دریافت بھی کیا، ڈسکور بھی کیا، اور اس طریقہ سے جو ہے یہ نیسیسٹی از دی مدر آف انوینشن.
تو یہ جو ہے ضرورت کو بھی انہوں نے پورا کر دیا، غذائی ضرورت کو بھی پورا کر دیا. اور اس طرح بہت سے لوگ تو ویسے ہی چلے گئے کہ یہ کیا لے کے آیا، ابھی ایک پودا لے آیا چھوٹا سا، تو اس سے جو ہے کیا فائدہ ہوگا. ایسے یہ حکیم صاحب تو اکثر یہ ہمارے جو جتنے بھی جو وہ ہے نا، مطلب کہ ہمارے ساتھی وہ یہی کہتے ہیں حکیم صاحب تو بات وہ جو ہے سیکس کا علاج کرتے ہیں، جن کو اور کسی چیز کا پتہ ہی نہیں. اور چلو مانتے تو ہو تو وہاں سیکس اسپیشلسٹ تو مانتے ہو، اور کچھ نہیں مانتے تو چلو سیکس اسپیشلسٹ نہیں مانو بھی، کچھ نہ کچھ تو مانو بھائی، اللہ کا خوف کرو. تم جو ہے جو انگریزوں کے پٹھو ہو، تو میں یہ تو کہتا ہوں ان کی جو دوائیوں کو ادھر لا کے جو ہے ان کے ٹریڈر ہو تم ان کا تجارتی جو ہے تو ان کو تجارت کر رہے ہو ان کے ساتھ مل کے جو ہے ہمارے ملک کو تم لوٹ کے ادھر جو ہے وہ سرمایہ ادھر بھیج رہے ہو. اپنی طرف تو دیکھو کسی کی طرف انگلی اٹھانے سے 3 انگلیاں، ایک انگلی ہماری طرف اگر اٹھاتا تو 4 انگلیاں آپ کی طرف اٹھ رہی ہیں. یہ دیکھ لو تم ذرا، تم جو روز جو ہے وہ الزام حکیموں پہ لگاتے ہو. یہ جو ہے وہ اپنے آپ کو کور کرنے کی کوشش کرو میرے بھائیو. اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے. تو اس طریقے سے جو ہے ان کو غذا میں جو ہے یہ غذائی قلت کو انہوں نے پورا کرنے کی کوشش کی. اور جتنے بھی جانور تھے ان کے اندر بھی جو غذائی قلت تھی ان کو بھی دور کرنے کی کوشش کی. جانوروں کو بھی یہ خوراک کھلائی انہوں نے، مطلب اس کے پتے جو ہے توڑ کے جانوروں کو، کچھ پتے 4-5 پتے انسان کھا رہا ہے، 4-5 پتے جانور کھا رہے ہیں. جانور بھی زندہ ہے، بیماری سے بچے ہوئے ہیں، اور جو ہے انسان بھی زندہ ہے اور بیماری سے بچے ہوئے ہیں. اور وہ جو ہے روز جو ہے 10-15 پتے نئے آ رہے ہیں. تو اس طریقہ سے جو ہے 10 پتے کھا کے جو ہے لوگ گزارا کر رہے ہیں. تو اس طرح سے افریقہ کے جتنے بھی جو ہے وہ مغربی جانب جو ہے وہ قحط آیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ مرغہ کا جو ہے وہ تحفہ عطا کیا. اور نصر اللہ من فتح قریب، تو یہ جو ہے ان کو فتح ہو گئی. مطلب وہ انہوں نے بھوک کے اوپر قابو پا لیا، اور اس طریقے سے جو وہ کامیاب ہو گئے. اور یہ ٹرک کا دروازہ جو ہے بڑا کامیابی سے جو ہے وہ آگے جو ہے وہ ہو گیا. تو اس طریقے سے وہاں پہ حکیم صاحب جو ہے وہ اور بھی ان کے جادو تھے، ان کے کمالات. ابھی جو ہے یہ ان کا کمال جو ہے میں آپ کو سناتا ہوں. وہاں پہ ایک گھر میں گیا تو ایک گھر میں پانی تھا. تو وہ عورت سے، جو عورت وہاں پہ جب موجود تھی بیچاری، وہ پانی بھی نہیں پی رہی تھی. تو پانی کی بھی وہاں بہت زیادہ قلت تھی. تو یہاں پہ ابھی ہمارے یہاں پہ بدین کے علاقے میں، یہاں تھر کے علاقے میں تو ایسے ہی ہو جاتا ہے، غذائی قلت بھی ہو جاتی ہے، اور پانی کی قلت وہاں پہلے ہی ہے. تو لوگوں کو بڑی دور سے پانی لانا پڑتا ہے، یہ ریتلا علاقہ ہے وہاں پہ جو ہے. تو اب وہ پانی لا کے اس نے رکھا ہوا تھا، وہ گندلا پانی ہو چکا تھا. تو حکیم صاحب نے جو ہے اسی بوٹے کے جو ہے یہ جیسے کہ میں اپنے وہ پھلی کو لے آتا ہوں، اس کی پھلی کو اس میں بیج ہوتے ہیں، تو وہ بیج میں چباتا بھی رہتا ہوں، بڑا مزیدار ہوتا ہے اور بڑا مزہ آتا ہے اس کو. جیسے الائچی نہیں چباتے، ایسے میں اس کو چباتا رہتا ہوں سارا دن جو ہے یہ، اور کام بھی کرتا رہتا ہوں. طاقت کی طاقت اور ذائقے کا ذائقہ اور مٹھاس کی مٹھاس، بڑا میٹھا سا اور بڑا پیارا سا ذائقہ ہوتا ہے اس کے پھل کا جو ہے نا. اس کی جو بیج ہے اس کا بہت پیارا ذائقہ ہے. اس کے اندر تیل بھی ہوتا ہے، وہ آگے چل کے ہم بات کرتے ہیں. تو اس طریقے سے کہ انسان نے جو ہے وہ اس کی پھلی کو نکالا، اور نکال کے جو ہے اس کے بیج کو پیسا اور پانی کے اندر ڈال دیا. ایک جگ میں جو ہے پانی گدلا رہنے دیا، دوسرے جگ کو جو ہے وہ انہوں نے اس میں ڈال دیا. تو اب وہ کہتے جی میں آگے پودے لگا کے آتا ہوں. تو تھوڑی دیر کے بعد جو ہے نا، عورت نے تو باہر نکل کے اپنے دروازے پہ کھڑے ہو کے جو ہے یہ اونچی آواز میں کہنا شروع کر دیا، یہ تو جادو ہو گیا، جادو ہو گیا. وہ بھی کیسے جادو ہو گیا؟ جادو ایسے ہو گیا کہ وہ جو پانی جس کے اندر بیج ڈالے ہوئے تھے وہ بالکل صاف ہو گیا، اور جس کے اندر بیج نہیں ڈالے ہوئے جس جگ کے اندر تو وہ پانی گدلا رہا. کمال ہوگی جناب. حکیم صاحب نے جو ہے یہ اخیر کر دی کہ اس کے جو ہے بیجوں سے پانی بھی صاف ہو جاتا ہے. تو یہ اس طرح کی جو ہے حکمت میں ایسی دلیلیں ہیں کہ حکمت جو ہے وہ بڑی سمجھ، سوچ اور پر یقین ہے. فیتھ کل ہم نے بات کی تھی، تو بہت ہی یقین والی چیز ہے. تو جہاں مرضی اس کو ڈالے، 4-5 اس کے جو بیج لے کے ڈالے، فوری طور پہ پانی صاف. تو یہ نیچرل ایک پروسیس ہے. اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے اتنی زیادہ طاقت اور توانائی اور جو ہے وہ خوبصورتی رکھی ہوئی ہے
کہ جتنا بھی جو ہے وہ مواد ہوتا ہے یہ بیج اس کو لے کے نیچے اس کو بٹھا دیتے ہیں اور اوپر پانی بالکل صاف ہو جاتا ہے. یہ اس میں طاقت ہے ایک, اور جو ہے پانی کو صاف کرنے کی اس کی جو بیجوں کے اندر صلاحیت ہے. اس طرح سے ان کو صاف پانی بھی مل گیا اور غذا بھی مل گئی. اب وہ پانی بھی پی رہے ہیں افریقہ والے اور غذا بھی کھا رہے ہیں, اور اس طریقے سے جو ہے جانور بھی پانی پی رہے ہیں, صاف پانی. وہاں کا پانی گندلا تھا تو صاف پانی پی رہے ہیں. ہمارے بدین کے علاقے, ہمارے تلوار کر کے علاقے اور اس طرح کے علاقے جو ہے وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. جب بھی وہاں غذائی قلت ہو تو وہ ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو اس طریقے سے بہت سے جو ہے یہ تقریباً مرنگا جو ہے 300 سے زیادہ بیماریاں میرے پاس لسٹ موجود ہے, وہ ہم آگے ڈسکس کریں گے. تو 300 سے زیادہ بیماریوں کو یہ درست کرنے میں اہم ثابت ہوا ہے. ہمارے ڈاکٹر انیس الرحمان صاحب جو ہے یہ یہاں سے انہوں نے ایم فل کیا تھا, اور اب پی ایچ ڈی جو ہے یہ میرا خیال امریکہ سے یا آسٹریلیا سے کر رہے ہیں. تو مرنگا پہ ان کا کام تھا, تو میں نے ان کی پریزنٹیشن فائنل پریزنٹیشن بھی جو ہے وہ سنی تھی. تو اس میں وٹامنز, اس میں منرلز, اس میں جو ہے نیچر کی تمام غذائیت, اس میں اتنی چیزیں جو ہے یہ اسٹرینتھ پیدا کرتا ہے, طاقت دیتا ہے, اور یہ جو ہے غذا کی کمی کو پورا کرتا ہے. انسانی جسم کی جتنی ضروریات ہیں ان کو پورا کرنے میں 100% جو ہے بہتر ہے. اور 300 سے زیادہ بیماریوں کے اوپر اس کا کنٹرول ہے, جس میں خوراک کی کمی ہے اور اس قسم کی اور بھی بہت سی کمیاں جو ہے وہ شامل ہیں. تو اس طریقے سے بہت زیادہ جو ہے اس کی جو پھلیاں ہیں ان کو استعمال کیا جاتا ہے. کچھ چیزیں جو ہے ہم ڈسکس کرتے ہیں مزید. تو پھلیوں کو جو ہے ہم ایک چیز کو ڈسکس کریں گے, پتوں کی افادیت کو علیحدہ ڈسکس کریں گے, پھلیوں کی حفاظت کو لگیں گے, اور یہ سارے پورے درخت کو جو ہے وہ علیحدہ ڈسکس کریں گے. تو اس طریقے سے اس کے اوپر بہت زیادہ تحقیق بھی ہو رہی ہے. پاکستان کے اندر بھی اس میں تحقیق ہو رہی ہے. ہمارے دلی یونیورسٹی کے اندر شہزاد بسرا صاحب جو ہے, ڈاکٹر شہزاد بسرا میں ان کو کہہ سکتا ہوں, یہ بھی اس میں اوپر کام کر رہے ہیں. اور اسی طریقے سے ڈاکٹر انیس الرحمان صاحب جو ہے یہ بھی اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. اور اس کے اوپر بہت سے اور بھی مرنگا کے اوپر بہت زیادہ جو ہے ہمارے حکمہ حضرات بھی کام کر رہے ہیں. تو میں بہت سے ایسے حکمہ کو جانتا ہوں جو جس کی میں جو ہے پی ایچ ڈی کی بھی ریسرچ اس کے اوپر چل رہی ہے, جس میں جو ہے حکیم یونس صاحب اور ایک اور حکیم صاحب ہیں حمدرد یونیورسٹی کے, وہ بھی اس کے اوپر جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. سیف الرحمان میرا خیال ان کا نام ہے, حکیم سیف اللہ یا سیف الرحمان, ان میں سے دو کوئی ان کا نام ہے. وہ مجھے اصل میں پورا جو ہے وہ سیف صاحب مجھے نیشنل کانفرنس کے اندر ملے تھے ڈاکٹر اختر صاحب کے مسافر سے, تو ان کا تعارف تو ہوا تھا لیکن وہ پورا جو ہے وہ مکمل تعارف نہیں ہو سکا. اس لیے میں معذرت خواہ کہ میں ان کا نام جو ہے وہ غلط لے لوں تو وہ معذرت قبول کر لیں. تو اس کو جو ہے وہ فوڈ سپلیمنٹ کے طور پہ بھی استعمال کیا جا رہا ہے. اس کے پتوں کو فوڈ سپلیمنٹ کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے. تو میری والدہ جو ہے اس کا اچار بناتی تھی. اس کے جو ہے نا وہ لے کے اپنا اس کی جو پھلیاں ہوتی ہیں بڑی پیاری پھلیاں ہوتی ہیں, اس کے اوپر ہلکا سا پھول ہوتا ہے, ابھی وہ اس کو جو ہے پھلیاں ہوتی ہیں بڑا پیارے سے ہوتا ہے. تو وہ جو ہے میری والدہ اس کے اچار, اس میں سوڑے جس کو پستہ کہتے ہیں, آم اور یہ سوادرا اور دیگر چیزیں ڈال کے جو ہے نا تیل کے اندر اس کا اچار بناتے ہیں, اور اس کو پرزرو کر کے ہم سردیوں اور گرمیوں میں بڑے شوق سے کھاتے تھے. اب تو والدہ انتقال کر چکی ہے, لیکن ابھی تک ان کے ہاتھ کا اچار جو ہے مجھے آج جب میں نے سوادرا کو دیکھا تو مجھے یاد آ گیا. تو اتنا اچھا اچار ہوتا تھا. اور میں ایک دعوت پہ گیا, یہاں پہ میں نے ایک کام کیا, کسی کا کام کروایا, میں نے ایک ڈسیبلٹی سرٹیفکیٹ بنوایا کسی بچے کا, وہ واقعی ڈسیبل تھا. تو ہمارے یہاں پہ جہاں میرا کلینک ہے روز آباد کے اندر, شیخ لطیف صاحب ہے ہریانے والے, ان کا بیٹا تھا وہ, اس کا ڈسیبل تھا وہ, تو میں نے ان کو سرٹیفکیٹ بنا کے دیا. تو انہوں نے مجھے میری دعوت کی, تو میں دعوت کھانے گیا تو انہوں نے نا اچار اور ساتھ سوادلی کی پھلیاں بنائی ہوئی تھی, گوشت سوری
गोश्त और स्वादरी की फलियाँ उन्होंने बनाई हुई थी। इतना प्यारा सालन का अभी तक टेस्ट मेरे मुंह में है। स्वादरे का जो है हम उसको खाते हैं, तो इसकी फलियाँ जो होती है ना, फलियाँ सॉरी इसके जो फूल होते हैं जिसके ऊपर जो है वो जो है इसके इसके जो है साथ मिला के जो है तो हम जो है वो इस्तेमाल करते हैं। इसको स्वांजरा ही कहते हैं, जो दूसरे खाने के साथ इस्तेमाल किया जाता है। तो इस तरीके से जो है ये स्वादरे का सालन बहुत मजेदार होता है। इस कदर मजेदार होता है कि इसमें जो है वो बाद लोग इसमें आलू डाल के बनाते हैं और बाद लोग गोश्त डाल के बनाते हैं। तो बड़ा ही जो है बाद लोग कीमा डाल के स्वादरा कीमा बनाते हैं, बहुत मजेदार सालन बनता है। तो ये इसकी जो अफादियत डबल हो जाती है, मतलब डबल प्रोटीन आपको मिल जाएगा। डबल जो है वो प्रोटीन गोश्त में भी होते हैं और इस तरीके से डबल जो है वो अभी तक जो है वो जो टेस्ट मेरे मुंह के अंदर आ रहा है, जो मैंने जो है वो उस दावत के अंदर खाया और मैंने उसके बाद उन्होंने मुझे खीर खिलाई, ज़बरदस्त किस्म की खीर और कस्टर्ड भी था साथ। तो उसके बाद जो है ये बहुत अच्छा उन्होंने मुझे रिस्पॉन्स दिया। तो मैंने उनको कोशिश करके फ्री जो है ये बना के दिया। तो इस तरीके से मुरंगा का जो है दरख्त जो है वो 2-3 सालों के बाद जो है बीज देना शुरू कर देता है और ये दरख्त जो है 3 से 4 किलो बीज हासिल कर सकते हैं हम। और जिसकी वजह से जो है ये बीज जो है तकरीबन बीज से तकरीबन जो है हम 35 से 40% जो है वो तेल हासिल कर सकते हैं, जो कि म्यार और जिसमें जो है बहुत मुफीद है। स्वांजरे के बीज 35 से 40% तक जो है वो तेल होता है, जो कि बिल्कुल जैतून के तेल की तरह होता है। इसी तरह से जो है स्वांजरा जो है वो ग़िज़ाई किल्लत को बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से दूर करता है। जहाँ भी ग़िज़ा की किल्लत हो तो वहाँ पे जो है इसको स्वांजरे को जो है वो चावल, गंदम, गोश्त, मुर्गी के गोश्त और दूध की जगह पे जो है वो इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, लेकिन इसकी अपनी ही हिफाजत जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो है, क्योंकि इसके अंदर जो है वो जिस्मानी कमजोरी को दूर करने की सलाहियत होती है। पत्तों का 50 ग्राम सफूक दिन भर के लिए जो है वो ग़िज़ाई ज़रूरियात को पूरा करता है। इसमें जितने भी किलो कैलोरी हमें ज़रूरत होती है, लेकिन जो है अ, अ, हमारे जो है BMI के मुताबिक जितनी भी जो हमें ग़िज़ाइयत की ज़रूरत होती है, जितनी कैलोरीज की ज़रूरत होती है, ये उसके अंदर जो है नेचुरली तौर पर ये कैलोरी जो है मौजूद है। एक आदमी के लिए जो फल नहीं खा सकता, गोश्त नहीं खा सकता, स्वांजरा को इस्तेमाल करने से अपनी ग़िज़ाई ज़रूरियात को जो है वो पूरा कर सकता है। इस तरीके से जो है ये जारी है, बहुत ही प्यारा टॉपिक है, इसको हम और भी जारी रखेंगे। तो ये बहुत ही अच्छा टॉपिक है, इसको हम मज़ीद इसकी ग़िज़ाई ज़रूरियात और दूध पिलाने वाली औरतों को जो है कैसे काम करता है, प्रेगनेंसी के अंदर स्वांजरा का इस्तेमाल करना चाहिए नहीं करना चाहिए, क्या कि ये प्रेगनेंसी पैदा करता है या नहीं, ये भी बड़ा ज़बरदस्त सवाल लोग पूछते हैं। बच्चों में इसकी क्या अफादियत है। और आपको एक नई चीज़ बताता हूँ आखिर में जो है, हमारे यहाँ पे जो है डॉक्टर उम्मे रहील है, उम्मे रहील है। तो इन्होंने जो है ये अभी इस पे काम किया है। तो इनका काम बेसिकली तौर पर जो है ये नेट्रोपैथिक के ऊपर है। नेट्रोपैथिक जो है वो बिल्कुल नई एक टर्मिनोलॉजी है, इसको मैं गौर से देख रहा था। तो नेट्रोपैथी जो है ये बिल्कुल एक नई टर्मिनोलॉजी, इसके अंदर जो है जो ओल्ड प्लांट्स, जो ओल्ड अद्वियात जो हम यूनानी तिब्बत में इस्तेमाल करते रहे हैं, उनकी एक अफादियत और जो अभी नई जो है वो हम इसको जो है नए तरीके से अगर इस्तेमाल करें तो नए तरीके को जो है के माहिर को हम जो है वो नेट्रोपैथिक कहते हैं। तो ये जो है ये ज़बरदस्त किस्म का एक नया आइडिया है। तो मेरे ग्रेजुएट्स हज़रात जो है या पोस्ट ग्रेजुएट कर रहे हैं, तो वो नेट्रोपैथ के ऊपर ज़रूर काम करें कि हमारे जितने भी जो है वो प्लांट समझ किया कि हमने जो है वो अनाज को जो है वो खारिश के लिए, खांसी के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, तो उसको जो है नए तरीके से हम कैसे इस्तेमाल करते हैं वो। तो इस तरीके से और बहुत से ऐसी चीज़ें हैं, जैसे कि मेरा काम आंवले पे है या और इस तरह से चीज़ों पे है, और इसी तरीके से चोप चीनी पे मेरा काम है। पुराने ज़माने में वो कैसे इस्तेमाल होते थे और नए ज़माने में अब एंटीऑक्सीडेंट वो कैसे है,
تو इस तरीका के मुख्तलिफ जो है वो नए ज़माने से हम इसको काम करवा सकते हैं। तो डॉक्टर साहब से गुजारिश है कि इस बात पे गौर करें और अपने स्टूडेंट्स को जो है ये इस तरफ लाएं, वो रिसर्च के ऊपर जो है ये खास तौर पे स्वांजना के मुख्तलिफ जो है वो पहलू हैं, बहुत ज़्यादा पहलू है, एक पहलू नहीं है कि ग़िज़ाइयत की कमी को कैसे पूरा करता है, कौन कौन से इसमें विटामिन है और कैसे 300 बीमारियों का इलाज करता है। तो हम इसको जारी रखेंगे। तो बहुत डॉक्टर साहब का और मेरे दोस्तों और भाइयों का बहुत शुक्रिया।